हमसे बड़ा कोई ना मुझ पे वतन है, ना कोई मुझ पे इस्लाम है तो सामने आए। खाली आज के रसूल के दावे करना हो रहा है और फैजाबाद की ठंडी हवाओं में 21 दिन बैठकर लब्बैक का नारा लगाना हो रहा है। आज शहीदों को कांधों पर उठाकर आना हो रहा है। जदों बैतुल मुकद्दस होया फतह, एक हफ्ता लग्या उदी सफाई ते। सलाउद्दीन अयूबी, नूरुद्दीन जंगी पहले हिम से मिंबर बनवा गए सी। उन्हें कहा मैं दुनिया तो चला जावा ना, ते मिंबर जदों बैतुल मुकद्दस फतह होवे ते पहला जुम्मा ए रख के खुतबा पढ़ना है। सलाउद्दीन अयूबी ने फतह कर लिया, मिंबर हिम्स तो मंगा लिया। बड़े तमाम ना ते बड़े सज धज ना मिंबर फौज लैन गई। वो मिंबर ले आए, पता नहीं कितने साल लगे वो मिंबर बनान होते। वो मिंबर बिछ गया। मुहियुद्दीन बिन ज़की नू सलाउद्दीन अयूबी हुक्म दिता कि आज खुतबा तुसी देना है, आज खुतबा तुसी देना है। और उस तो पहले जदों अजाना हुई तो फिर की होया, सलाउद्दीन अयूबी अपनी पूरी सल्तनत जो वड्डे वड्डे कारी मंगाए, जेड़े सोहणियां, अजान तो वैसे ही सोहनी होंदी, मुराद है कि जिन्हां दी आवाज़ां बड़ियां धड़ल्ले दियां सन। उन्हें क्या भाई सारे बैतुल मुकद्दस ते कोने खड़े होके अल्लाह अकबर अजाना दो। ते सलाउद्दीन भी बैठा, पूरी फौज भी बैठी, जरनैल भी बैठे, पूरी ब्यूरोक्रेसी भी बैठी। लिबरल एक भी कोई नहीं सी। हम लिबरल है, मैं क्या इस्लाम में लिबरल का ताल्लुक ही कोई नहीं है। जिन्हें कलमा पढ़ लिया उसकी मिसाल तो हुजूर ने फरमाया उस ऊंट की तरह है जिसकी नकेल उसके मालिक के हाथ में है। तू केड़े पासों आया? जिस उठ दी नकेल निकली होवे उन्होंने तो लोग डंडे मार मार के सीधा कर दे। क्यों जी? उठ हो ही होना जेड़ा नकेल मालिक दे हाथ च होवे ते मालिक जिन चाहे उठन फिरदा रहे। उठ दी मर्जी कोई नहीं रह जाती। हुजूर ने फरमाया मोमिन की मिसाल उस ऊंट की तरह है जिसकी नकेल, उन्हें की करना है जिन्हां दी नकेल कुफर दे हाथ च होवे ते यहूद नसारा दे हाथ च होवे, उन्हें की करना है बात वो करेगा जिसकी नकेल अल्लाह रसूल के हाथ में है। क्यों जी? और जदों अजाना हुई तो मौलाना मंजर की सी उथे, मंजर सुनो जरा की सी। सलाउद्दीन अयूबी क्या अजाना पढ़ो भाई, सारे कारी सारे बह गए पहलियां सफे च आ गए। सलाउद्दीन अयूबी पहली बारी नवा सूट पाया, पहले तो नहीं सी पांदा। उन्हें कहा आज मैं सिर्फ इस्लाम दी खुशनुदी वास्ते पा रहा, सिर्फ भाई कहता मैंने सूटां दी लोड़ नहीं नवे दी, लेकिन आज मैं नवा पा रहा दुनिया नूं दसण वास्ते कि इस्लाम अपनी पावर रखदा। उस दिन सलाउद्दीन अयूबी भी नवा जुब्बा पाया। तो क्यों जो मंजर होना मौलाना? आज फिर सलाउद्दीन अयूबी का मुंतजिर है बैतुल मुकद्दस। हाँ, सदियों बाद भी सलाउद्दीन अयूबी का मुंतजिर है कि वो जुब्बा पहन कर कब आएगा नया और कब फतह होगा बैतुल मुकद्दस। जब बैठ अजाना हुई तो कादतिल कुलूब ततीरो मिनल फरह, हाफिज इब्न कसीर ने लिखा जदों अजाना हुई ना ते लखां दा मजमा सी ते जदों कारियां ने कहा अल्लाहु अकबर ते करीब सी कि लखां दे मजमे दियां रूहां भी निकल के परवाज कर जांदी। ऐ खुशी सी उन्हां। लो जी जदों अजाना हो गई ते उथे तकरीर उर्दू च होंदी नहीं सी ना, खुतबा ते अरबी च ही होना सी। ते मुहियुद्दीन बिन ज़की जेड़ा खुतबा पढ़ा वो सुनो जरा तुस। अल्हम्दुलिल्लाह मुइज़्ज़िल इस्लाम बिनस्रिही व मुज़िल्लिश शिर्क बिकारिही व मुसर्रिफिल उमूर बिअम्रिही व मुदीमिन निअम बिशुक्रिही व मुस्तदरिजिल काफिरीन बिमक्री अल्लज़ी क़द्दरल अय्याम दुवलन बिअदली व जअलल आक़िबता लिल मुत्तक़ीन बिफ़ज़ली व अफ़ादा अलल इबाद मिन ज़िल्लिही व अतली अल्लज़ी अज़हर दीनहु अलद्दीन कुल्ली अल काहिरु फ़ौक़ इबादिही फ़ला युमानहु वज़्ज़ाहिरु अला ख़लीक़तिही फ़ला युनाज़अहु वल आमिरु बिमा यशाअु फ़ला युराजअहु वल हाकिमु बिमा युरीदु फ़ला युदाफ़अहु अहमदुहु बिइज़फ़ारिही व इज़हारिही व एज़ाज़िही लिऔलियाइही व नुसरत अंसारिही व मुत्ताहिर बैतिल मुक़द्दस मिन अदनासिश शिर्क व औदारी। आज अल्लाह ने अपनी खुफिया तदबीरों के जरिए वह मुस्तदरिजिल काफिरीन बिमक्री फरमा, आज काफिरों के जितने भी मकरो फरेब थे अल्लाह ने अपनी खुफिया तदबीरों के जरिए उनको नाकाम बनाकर मुसलमानों के हाथ में बैतुल मुकद्दस दे दिया है।
احمدو بازفاری و اظہاری و اعزازی لاولیائی و نصرت انصاری و مطہر بیت المقدس من ادناس شرک و آج میں بھی نور صلاح الدین بھی پوری فوج بھی اللہ کی تعریف کرتی ہے. یا اللہ تو نے ہماری مدد کی اور مدد کا اظہار بھی کیا, تو نے آج اپنے بندوں کی مدد کی اور آج بیت المقدس کو تو نے شرک کے گندگی سے آج تو نے ہمیں پاک کرنے کا جو ہے وہ طاقت عطا فرمائی. کیوں جی آگے حمد من استشار الحمد باطن سری و ظاہر اجہاری واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد شہادت من تطہر بالتوحید قلبہ وارضا بہ ربا. فرمایا اللہ کی حمد وہی بیان کر سکتا ہے جو اللہ کی شانیں ظاہری طور پہ جانتا ہو اور دل سے بھی اللہ کو مانتا ہو. تو فرمایا میں گواہی دیتا ہوں کر دیں واشہد ان سیدنا و نبینا و حبیبنا و مولانا محمد عبدہ و رسولہ رافع الشک و داخل الشرک و رافض الافک. فرمایا میں گواہی دیتا ہوں کہ حضور اللہ کے رسول ہیں اور اس کے بندے ہیں جنہوں نے شک کو اپنی امت کے دلوں سے قیامت تک ختم کر دیا. کیوں جی و داخل الشرک, حضور آ گئے, حضور نے شرک کو پیس کے رکھ دیا, حضور کی شانیں بیان کی. ورافض الافک, اور حضور نے تمام جھوٹوں کو ختم کر دیا. الذی یسری بہ من المسجد الحرام الی ھذا المسجد الاقصی, فرمایا وہ ہمارا رب ہے جس نے اپنے حبیب کو بیت الحرام سے لے کر بیت المقدس تک معراج والی رات سیر کرائی. وعرج به منه الى السماوات العلى الى سدرۃ المنتهى عندها جنۃ المأوى اذ یغشی السدرۃ ما یغشی ما زاغ البصر وما طغى. پھر حضور یہاں سے پھر لامکان تک گئے. یہ سارا حضور کی شان بیان کی, معراج بیان کی. محی الدین بن زکی, ہاں جی, شیخ الاسلام والمسلمین, اس وقت جو تھے پوری امت کے مسلمانوں کے اور اسلام کے جو بڑے تھے, آخر میں صلی اللہ علیہ اپنا حضور کا غلام ہونا بھی بیان کیا کہ میں دوگلے موگلہ نہیں تھا. صلاح الدین ایوبی, یہ بھی ٹھیک وہ بھی ٹھیک. صلاح الدین ایوبی جو اس کا خطیب ہے وہ خطبہ, اس کا خطبہ بتا رہا ہے نا, وہ کون تھا؟ صلی اللہ علیہ وعلی خلیفتہ ابی بکر الصدیق السابق الی الایمان وعلی امیر المومنین عمر بن الخطاب اول من رفع عن ھذا البیت شعار الصلبان. پھر امیر المومنین ابو بکر صدیق جڑے سب تو پہلے ایمان لے آئے, پھر عمر بن خطاب جنہوں نے سب سے پہلے یہاں سے صلیب کو نکالا. بیت المقدس صدیق حضرت عمر کے زمانے میں فتح ہوا نا. وعلی امیر المومنین عمر بن الخطاب اول من رفع عن ھذا البیت شعار الصلبان, جنہوں نے صلیبیوں کا نشان اور ان کی جڑ پہلے یہاں سے کاٹنے والے وہ فاروق اعظم تھے. وعلی امیر المومنین عثمان بن عفان ذی النورین جامع القرآن. کیسے؟ وعلی امیر المومنین علی بن ابی طالب مزلزل الشرک و مکسر الاصنام. فرمایا امیر المومنین علی بن ابی طالب پر بھی حضور کی توسل سے ان پر اللہ کی رحمت نازل ہوں. ابو بکر پر بھی, عمر پر بھی, عثمان پر بھی, علی پر بھی. کون علی؟ مزلزل الشرک و مکسر الاصنام, جنہ پوری دنیا شرک نو ہلا کے رکھ دیتا. و مکسر الاصنام, اور جنہ بت ریزہ ریزہ کر دیتے. وعلی آلہ و اصحابہ والتابعین لہم بإحسان. لو جی آپ کی دلوں کو, روح کو تازہ کرنے کے لیے اور اپنے آپ کی روح کو, اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے یہ خطبہ سارا میں نے آپ کے سامنے پڑھ دیا. ترجمے کا ٹائم تو نہیں ہے, لیکن ترجمہ آپ کو ویسے ہی سمجھ آ گیا ہوگا کہ ہر لفظ پر. کیوں جی جتے جڑے شیر بیٹھے سن انہاں ویسے بھی بندے نو مجلس تو پتہ لگ جاندا پہ گل ہو کی رہی ہے. باویں بندہ ترجمہ نہ بھی آندا ہوئے نا تے پتہ لگ جاندا بھئی اگلے دے منہ وچ اے تے نور چمک رہا. کیوں جی حضرت سائیں توکل شاہ بالوی سن نا, امی ولی سن, طالب علم حفظ دا مدرسہ. آپ جدو طالب علم حفظ کرتے سن تے آپ مصلا انہاں دے قریب جا بچھاندے سن. استاد جدو پڑھاندے سن تے طالب علم جدو یاد کرتے سن نا, سائیں صاحب فرماندے سن واہ بھائی واہ حافظہ تو قرآن پڑھا ہے تے نور چھلا مار رہا. سمجھ آئے
نور چھلا مار رہا تے گل تے اپنی اپنی نے جناب قرآن پڑھ کے بھی جنہوں نور نہ نظر آئے حدیث پڑھ کے بھی جنہوں حضور دی سیرت تے صورت پڑھ کے بھی چج نہ آئے وہ تو پھر ذرہ عشق نبی از حق طلب سوز صدیق و علی از حق طلب پھر ساڑھے گاٹے کوئی نہ لگے مولانا کیسی باتیں کرتے ہیں اقبال کہندا عشق رسول کوئی نہیں ہے نا تے بہ کے تے لبرلزم دیاں گلاں نہ کیتا کر تے گل بک بک اسلام دے خلاف نہ کیتا کر جلیا ذرہ عشق نبی از حق طلب عشق رسول کوئی نہیں ہے تو پھر رب کو منگ یا اللہ تو صحابہ نو ایڈا وڈا عشق دیتا سانو بھی کوئی ذرہ دے دے کیوں جی لیکن سوز انہاں دا نہ منگی جنہ یورپ کو متاثر ہوئے انہاں دا سوز نہ منگی ذرہ منگ کے سوز صدیق و علی از حق طلب منگی ذرہ عشق رسول دا لیکن کمی یا اللہ سوز صدیق تے علی والا دے میں بس سوز اوہی منگو تے اسی ذرہ بھی نہیں پچا سکتے کیوں جناب لیکن منگنا ضرور ہے با خدا در پردہ گویم بات گویم آشکار یا رسول اللہ پنہا تو پیدا ہے من اقبال کہنا یا رسول اللہ اللہ سے تو پردے میں بات کرتا ہوں آپ سے آمنے سامنے بات کرتا ہوں مسلمان آ فقیرے رات میں رات دا شعر پڑھ رہا اقبال روندے اقبال کہنا مسلمان آ فقیرے کج کلاہے رمیدہ سینہ او سوز آہے دلش نالت چرا نالت ندانت نگاہ یا رسول اللہ نگاہ یا رسول حضور نگاہ فرماؤ مقبوضہ کشمیر دے مسلمانوں تے اپنا کرم فرماؤ اپنی طرفوں کو انہاں دا مددگار پیدا فرماؤ پاکستان نو ہمت تے طاقت دیو کہ مقبوضہ کشمیر دی روندیاں بچیاں تے بل بلاندے بچے تے ذبح ہوندے جواناں دی یا رسول اللہ اے مدد فرمان انہاں کو سب کچھ دتا اللہ دا ہے انہاں نو ہمت دیو انہاں نو حوصلہ دیو انہاں نو جواں مردی دیو انہاں نو بہادری دیو کہ شہاب الدین غوری دا نا دا بنایا ہے میزائل ایک باری تے چلا دین کیوں جی بس یہی ساری دعا ہے نگاہ یا رسول اللہ نگاہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت